जनवरी का महीना है, एक नए साल का आगाज हो चुका है और इस वक्त असर बाद का वक्त है। मैं आपको एक तारीखी मस्जिद दिखाने के लिए जा रहा हूँ। कहा जाता है श्रीनगर शहर की ये दूसरी सबसे बड़ी मस्जिद है और बहुत पुरानी मस्जिद है। इसकी एक तारीखी हैसियत है, तारीखी बैकग्राउंड है। आइए चलते हैं और जाकर उस मस्जिद को देखते हैं। चिनार के पेड़ों और दरख्तों के साए में एक लंबे अरसे से कायम और दायम ये मस्जिद, खूबसूरत, दीदज़ेब, दिलकश, जाज़िब नज़र ये मस्जिद हमारे सामने, निगाहों के सामने है। कैमरे के तवस्सुत से आप इस मस्जिद को बगौर मुलाहज़ा कर रहे होंगे। कहा यह जाता है कि इस मस्जिद को श्रीनगर की तारीखी एतबार से श्रीनगर की दूसरी सबसे बड़ी मस्जिद और पुरानी मस्जिद, सबसे मरकजी जो जामे मस्जिद है वो श्रीनगर शहर की सबसे बड़ी मस्जिद कहलाती है और जामे मरकजी जामे मस्जिद के बाद ये दूसरी मस्जिद है जिसे आली मस्जिद कहा जाता है और ये श्रीनगर शहर की दूसरी बड़ी मस्जिद। में आप देख सकते हैं ईदगाह का बहुत बड़ा खुला मैदान है, हद निगाह ये वसी व अरीज मैदान है। ईदगाह का ग्राउंड है जहां ईद की नमाज पढ़ी जाती है और ईदगाह, इस ग्राउंड के बाद, ईदगाह के बाद एक ग्राउंड है, उसके बाद ईदगाह पार्क है। तो ये काफी दूर तक फैला हुआ एक मैदान है और इसी तवील मैदान के किनारे पर, एक सिरे पर जहां ये मैदान खत्म होता है, ये मस्जिद कायम है। खूबसूरत आप नज़ारा देख सकते हैं क्योंकि दिसंबर का महीना है, पत्ते झड़ चुके हैं, हरियाली उस तरह नहीं है जिस तरह बहार में, मौसम बहार में और खूबसूरत हरियाली और सब्ज और शादाबी देखने को मिलती है, वैसी शादाबी इस वक्त तो नहीं है। ताहम आप देख सकते हैं देख सकते हैं मिंबर और मेहराब का नज़ारा देखने को मिल रहा है। खूबसूरत और दीदज़ेब अंदाज में मेहराब को बनाया गया है और मिंबर को आप देख सकते हैं काफ़ी ऊंचा मिंबर है और गालिबन ये पत्थरों का बनाया हुआ है। देखें आप, मखसूस किस्म के जो पत्थर यहाँ कश्मीर में पाए जाते हैं, उन पत्थरों को तराश कर दीदज़ेब अंदाज में बनाया गया है। मिंबर काफ़ी ऊंचा और तवील मिंबर है, आप देख सकते हैं। एक बार फिर से इस पूरे मिंबर और मेहराब का नज़ारा आप देखें, क्या खूबसूरत और दिलकश दिखाई दे रहा है। खाना काबा इसी लकड़ी पर ही खूबसूरत अंदाज में आप देख सकते हैं खाना काबा को बनाया गया है। बेहतरीन फनकारी का नमूना पेश करते हुए कारीगर ने इसी लकड़ी से ही बिल्कुल लकड़ी की मदद से ही खाने काबा की, ये खाने खुदा को बनाया गया है।
کیونکہ آج کل سخت سردی کے دن چل رہے ہیں، اس لیے مسجد چونکہ کافی بڑی ہے اور اس وجہ سے مختصر یہ باؤنڈری چاروں طرف سے جو ہے مسجد کو مختصر کیا گیا ہے تاکہ سردی سے بچاؤ ہو سکے، اور جو نماز پڑھنے آتے ہیں انہیں کسی قسم کی دقت اور پریشانی سردی کی وجہ سے نہ اٹھانی پڑے۔ اس لیے مسجد کو آپ دیکھ سکتے ہیں اسی حصے تک محدود کر دیا گیا ہے۔ اور اس میں ایک ہمارے لیے بھی درس عبرت ہے کہ مصلی کی اتنی کم تعداد آتی ہے کہ اتنی بڑی مسجد باوجود اتنی وسعت اور کشادگی کے مختصر کر دیا گیا ہے، مسجد کو محدود کر دیا گیا، کیونکہ مصلی نماز پڑھنے کے لیے اتنی ہی تعداد میں لوگ آتے ہوں گے، جس کی وجہ سے مسجد کو محدود کر دیا گیا ہے۔ ورنہ ہونا چاہیے تھا کہ نمازی پوری مسجد بھر جاتی اور اس طرح سے مسجد کی حد بندی کرنے کی، مسجد کے اندر مسجد بنانے کی ضرورت نہ پڑتی۔ بہرحال اب ہم باہر چلتے ہیں اور باہر کا ذرا نظارہ دیکھتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے آپ کے لیے جو ہے خوبصورت شارٹس بھی بنائے ہیں، وہ بھی اسی ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں، مسجد کا باہر کا منظر اور اندر کا منظر۔ اور اس مسجد میں کہا جاتا ہے تقریباً 151 ستون ہیں، کھمبے بنائے گئے، اور کھمبے دیکھیں کس طرح سے بنائے گئے ہیں۔ ان کھمبوں کو ایک پتھروں کے اوپر جو ہے نصب کیا گیا ہے، اور پتھروں کو خوبصورت ڈیزائن اور خوبصورت جو ہے ان پتھروں کو تزئین کاری ان کی گئی ہے، اور ان پتھروں کے اوپر یہ لکڑی کے کھمبے ترتیب سے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تقریباً 151 باہر لکھا ہوا ہے، 151 کے قریب یہ کھمبے موجود ہیں اس مسجد کے اندر۔ اور سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں دونوں جتنے میرے خیال سے 1 2 3 کھمبوں کے یہ 5 روز ہیں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں چھت بالکل مکمل لکڑی کی بنائی ہوئی ہے، اور زیادہ تر لکڑی ہی کا استعمال ہوا ہے۔ چھت بھی لکڑی کی ہے اور کھمبے بھی، ستون بھی جو ہے وہ لکڑی کے ہی ہیں۔ 151 کے قریب کھمبے بتائے جاتے ہیں اس مسجد میں، پوری مسجد میں ہے۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں قمقمے بجلیوں کے پوری مسجد میں ترتیب کے ساتھ اور سلجھے ہوئے انداز میں یہ قمقمے سجائے گئے ہیں مسجد کو روشن کرنے کے لیے۔ عالی مسجد کی تاریخی حیثیت اور تاریخی پس منظر آپ یہاں لکھا ہوا دیکھ سکتے ہیں۔ لکھا ہے کہ تقریباً یہ 1471 AD کشمیر کے شاہمیری سلسلے کے ایک بادشاہ حسن شاہ گزرے ہیں، انہی کے دور میں یہ مسجد بنائی گئی تھی۔ اور بعد میں پھر اس مسجد کی تجدید عمل میں آئی۔ مغل گورنر، کشمیر کے اندر جو مغل گورنر تھے علی مردان خان، ان کے ہاتھوں تقریباً 1650 اور 57 کے بیچ میں، پھر بعد میں اس مسجد کی توسیع کی گئی 1664 عیسوی میں مغل بادشاہ اورنگزیب کے دور حکومت میں، دور خلافت میں۔ بعد میں پھر یہ مسجد اس مسجد میں آگ لگی تھی 1801 عیسوی میں، اور پھر اس کے بعد اس مسجد کو بنایا گیا تھا مشہور افغان معزز افغانی شخصیت سردار گل محمد خان کے دوران کے ذریعے ان کے ہاتھوں یہ مسجد بنائی گئی تھی۔ یہ اس مسجد کی مختصر تاریخی اس کا پس منظر ہے۔